بسم الله الرحمن الرحيم. كس نے ذروں کو اٹھایا اور صحرا کس نے قطروں کو ملایا اور دریا کر دیا کس نے قطروں کو ملایا اور دریا زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں اس کے نام پر اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا و حبیبنا و حبیب ربنا محمد المبعوث رحمت للعالمین و علی آلہ طیبین طاہرین وعلى ازواج امهات المؤمنين وعلى سائر صحابته والتابعين اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فَآقِمْ وَجْهَكَ لِدِينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب کائنات خالق كل جهان کا یہ بہت بڑا فضل اور کرم ہے کہ آج اس گائے گزرے دور میں مسلمان لوگ اللہ کی خاطر اپنے نجات کی خاطر اور تمام امت مسلمہ کی بقا اور مغفرت کے خاطر ادھر
ہمارا مسلمان بھائی اکٹھو ہو گئی اور یہ میرے نظر میں اللہ تعالی کی رحمت کی واضح نشانی اور دلیل ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہم اللہ سے مخلص ہو کر اللہ کی طرف قدم بڑھائے تاکہ ہمارا نفس و شیطان مغلوب ہو کر کے اور ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. مسلمان بھائیوں, میں آپ لوگوں کی آمد کو ادھر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسلمانوں, اللہ رب کریم نے جب چاہا تو اپنی نور سے ایک ٹکڑا نور کو جدا کیے. اس کو ایک تارا بنا دیا اور اللہ تعالی محب بن گئی اور وہ تارا کو اپنے محبوب قرار دیا. وہ تارا کس کا تارا تھا, یعنی وہ روح کس کا روح تھا؟